अपने क्वार्टर में बैठा वो मामले की संगीनी को समझने की कोशिश कर रहा था। वो वीडियो इनके पास कहाँ से आई होगी और किसने भेजी होगी? कितना बुरा असर पड़ सकता है इसका? वो सोच ही रहा था जब वो तन फन करती अंदर आई थी। मेरी बात सुनो, ड्राइवर। अगर तुम वो अपने चेहरे पर फिसलते आंसू को रगड़ते हुए इसके ऐन सामने आ खड़ी हुई थी। अगर पैसे के लालच में तुमने इस शादी शादी से हाँ किया तो तुम्हारी जिंदगी अजाब बना दूंगी मैं। अच्छा। वो आईब्रो उचकाए तंजे अंदाज में सवाल कर रहा था। रस्सी जल गई मगर बल नहीं गए। अपनी बकवास बंद करो। मैं जानती हूँ पैसे के लालच में तुम मुझसे शादी करोगे, तो फिर इस शादी से बचकर भाग जाएं। इडियट, तुम्हें क्या लगता है डैड ने सिक्योरिटी नहीं रखी होगी? हर तरफ सख्त पहरा है। वो इस पर चिल्लाई। मुझ पर चिल्लाने से सिक्योरिटी खत्म नहीं होगी। आपको पहले सोचना चाहिए कि आपके उठाए गए कदमों से आपके इस आसपास लोगों पर क्या असरात हो सकते हैं। वो इसके चेहरे पर निगाह भी ना डाल रहा था। इस वीडियो को देखने के बाद इसकी तरफ देखना मुश्किल था। गो कि वो जाली थी मगर चेहरे इनके ही थे। तुम भाग जाओ, प्लीज चले जाओ, फिर वो आपकी शादी कामिल से कर देंगे। वो इसकी आंखों में देखते हुए कह रहा था। वो एकदम बेयकीनी से नफी में गर्दन हिलाने लगी। का, कामिल? कामिल इसका कज़न था। माँ के खानदान से एक छिछोरा बिगड़ा रईस सा था जो 2 बार इसके लिए रिश्ता भेज चुका था, और इसका ड्राइवर होने के नाते वो ये बातें काफ़ी दफ़ा इसी की ज़बानी सुन चुकी थी। वो जो अपने दोस्तों या बहन से गाड़ी में सवार होते हुए करती थी। आप है, डैड यहाँ आए थे कुछ देर कबल और मेरी बहुत मिन्नतें की हैं। मुझे इन पर तरस आ गया है। सिर्फ़ इसलिए मैं आपसे शादी करने पर राज़ी हूँ, वरना जानती हैं क्या होगा? आपको जेल हो जाएगी। अब पूछे क्यों? क क्यों? क्योंकि जुनैद का कत्ल हो गया है और होटल की सीसीटीवी फुटेज खत्म कर दी गई है। लेकिन मैंने सुना है कि वो फुटेज पुलिस को मिल गई है जिसमें वो आपको कमरे में लेकर गया है। पहला शक आप पर आएगा। वो संजीदगी से कह रहा था। त तुम झूठ बोल रहे हो। अपना फ़ोन मुझे दिखाओ, मैं देखती हूँ। आपका अपना फ़ोन कहाँ है? वो जो जानता था इसका फ़ोन छीना जा चुका है, अनजान बनता बोला। वो चार्ज नहीं है। इसने बहाना बनाया तो वो कुछ न बोला और अपना फ़ोन एक तरफ रखते गहरी सांस ली। मेरे फ़ोन में नेट नहीं चलता। वो कह अंदर कमरे की तरफ बढ़ने लगा। तो तो क्या तुम मुझसे शादी करोगे? वो पीछे से चिल्लाई। इसका जवाब आपके वालिद को मिलेगा। वो अपने कमरे का गेट बंद कर चुका था। वो वापस आई तो निम्रा और हादिया दोनों अपनी माँ की हिदायत पर दूसरे मामू के घर जा चुकी थी, क्योंकि किसी तरह इन्हें भी इन मामलात का इल्म हो चुका था और इसे पूरा यकीन था बताने वाली हादिया थी। इसे न्यूज़ चैनल ऑन किया मगर काफ़ी देर देखने के बाद भी ऐसी कोई खबर ना आई। ये झूठ हो सकता है। वो बड़बड़ाई। नहीं, हरगिज़ नहीं, मैं ये शादी कभी नहीं करूँगी। खुद को तसल्ली देते इसने कहा, फिर अपने कमरे में आई। जाओ जाकर अपने बाप से माफ़ी माँगो, इनके कदमों में बैठो, ताकि वो अपने फैसले से पीछे हट जाएँ। इसकी माँ कमरे में आते ही इस पर फट पड़ी। क्यों मॉम? क्या एक छोटी-सी तफरीह करना इतना बड़ा गुनाह है कि वो मेरे साथ ऐसा करें? इस छोटी तफरीह के असरात नहीं देख रही तुम, जबकि तुम्हें बाप ने मना किया था। सिर्फ मना ही तो करते हैं, और करते ही क्या हैं वो मेरे लिए? ये दौलत या आसाइशें खुद दे रहा है तुम्हें। वो इसकी नाशुक्री और ज़िद पर इसे डपट रही थी। कम ऑन मॉम, ये सब मेरा हक है, क्योंकि मुझे इस दुनिया में लाने के ज़िम्मेदार ही वो ही हैं। बहुत ज़िद्दी, अनापरस्त और खुद गर्ज़ हो तुम साशा, और देखा तुम्हारी ये फितरत तुम्हें सारी ज़िंदगी ख्वार करेगी। माँ होकर मेरे लिए लड़ नहीं सकती तो बद्दुआ भी ना दें। बद्दुआ नहीं दे रही, तुम्हें नसीहत कर रही हूँ। जाओ, बाप से जाकर माफ़ी माँगो। लेकिन किस चीज़ की माफ़ी मॉम? क्या किया है ऐसा मैंने? वो तल्खी से कहती माँ पर चढ़ दौड़ी। तुमने बाप का मान तोड़ा है, इनकी तरबियत को दुनिया के सामने रुस्वा किया है। इनके दोस्तों में इनकी बेइज्जती, खानदान में इनकी बेइज्जती, और सबसे बड़ी बात कि तुम्हें अंदाज़ा नहीं है कि तुम कितनी बदतमीज़, खुदसर और मगरूर हो, जिसे अपने अलावा किसी की परवाह नहीं। मेरी बला से जो जी में आता है करो। वो सख्त गुस्से से कहती वहां से चली गई। वो वहीं बैठी आंसू बहा रही थी। इसे कोई रास्ता नजर न आ रहा था।
दूसरी तरफ साद को रास्ता मिल गया था, इस शादी से बचने का नहीं बल्कि अपने घर वापसी का। गोगे इसे ये लड़की एक आंख न भाती थी, मगर जब वो अपनी बीवी को लेकर घर वापस जाएगा तो कायद चचा इस पर जमीना नहीं थोपेंगे। बाकी का लाया अमल वो वहीं जाकर तय करेगा। इससे शादी के बदले मिलने वाली जायदाद और दौलत से इसे कोई सरोकार नहीं था। अपने लिए कोई राह ढूंढ कर वो इसे इसकी दौलत समेत अपनी जिंदगी से निकाल देगा। इसी सोच में गलता वो 3 साल बाद वापसी की तैयारी कर रहा था। क्यों वो आमिर गिलानी से इसे साशा को यहाँ से ले जाने की इजाजत दे दी थी। कुछ घंटे और गुजरे थे जब इसे अंदर से बुलवाया गया। वो वहां गया तो निकाह की तैयारियां मुकम्मल थीं। एक पल को ख्याल आया कि वो एक लड़की को सहारा बनाकर अपनी राह हमवार कर रहा है, तो उसी पल इस लड़की की सूरत हाल का ख्याल आया, क्योंकि इतना तो तय था कि वो इस घर में मजीद नहीं रह सकती। किसी न किसी तरह आम गिलानी इससे छुटकारा चाहते थे। कुछ लम्हों बाद वो इसके सामने बैठी खौफ और निगाहों से इसे घूर रही थी, जैसे अभी के अभी कच्चा खा जाएगी। मगर वो नजरअंदाज करता बैठा रहा। कुछ देर बाद ही निकाह की कार्रवाई शुरू हो चुकी थी। वो जो किसी हंगामे किसी झगड़े का मुंतजिर था, इसे बगैर किसी एतराज के निकाह की 3 बोल बोलते देखा तो हैरान रह गया। खुद इसके भाई भी हैरान थे। इसकी बहन और माँ का चेहरा अलबत्ता परेशान हुआ था। वो अचानक इतनी पुरसुकून और इत्मीनान में कैसे आ गई थी। साद के कबूल है कहते ही काजी दुआ करने लगे। वो इस दुआ में शिरकत किए बगैर उठकर बाहर चली आई। आमिर गिलानी के इशारे पर साद इसके पीछे लपका। जल्दी अपना सामान लो और चलो यहाँ से, वो इसे हुक्म दे रही थी। अंदाज में बर्फ की सी सर्दी। वो इसे देख कर रह गया। ठीक है, चल रहे हैं, अंदर चलें आप। वो अंदर जाने के बजाय वो इसके क्वार्टर की तरफ बढ़ गई और बेख्तियार सर झटक कर मुस्कुराहट छुपा गया। अंदर आया तो वो चेहरे पर नफरत और गुस्सा लिए सामने दीवार को घूर रही थी। आप अपना सामान नहीं लाई? पासपोर्ट ले लिया है, तुम अपना सामान लो और चलो यहाँ से। मैं यहाँ मज़ीद नहीं ठहर सकती, और अगर मर्द हो तो तुम में ज़रा भी गैरत है तो डैड की दी हुई जायदाद के कागज़ात इनके मुँह पे मार कर चलो। वो इसे चैलेंज कर रही थी। मैं शौहर हूँ आपका, मज़ीद मुझ पर हुक्म चलाना और बदतहज़ीबी का मुज़ाहिरा आप पर ज़ेब नहीं देता। अभी निकाह को 5 मिनट भी नहीं गुज़रे और तुम रिवायती घिसी-पिटी मर्दानगी दिखा रहे हो। वो तंजिया हँस दी। साद इस पर सख्त निगाह डालता अंदर की तरफ गया ताकि अपना सामान उठा सके। चलो, वो निकलकर इसे इशारा करता बोला। वो फौरन उठ गई और उसके साथ चल पड़ी। फरीदा खानम गिलास वॉल के पार खड़ी आंसू भरी आंखों से इन्हें जाता देख रही थी। दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर दबा दिया था, मगर वो अपने शौहर की सख्त मिजाजी और गुस्से से वाकिफ थी। कुछ दूर चलते वो एक टैक्सी रुकवा रहा था। बाजार जाना है, करीब में जो आता हो, इसने कहा तो वो सवालिया नजरों से इसे देख रही थी। बाजार क्यों? कुछ खरीदारी करनी है, वो इसके वजूद पर निगाह डालते कह रहा था। और हम जाएंगे कहाँ? चित्राल। वो एक लफ्जी जवाब देकर टैक्सी पर सवार हो चुका था। क्यों? चित्राल क्यों? तो क्या, लंदन या पेरिस ले जाऊं? वो इसके सवाल पर तब सा गया। इतनी औकात होती तो मेरे ड्राइवर ना होते। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, आपके कारस्तानियों की मेहरबानी से आप तुर्की पाक तरक्की पाकर शौहर के दर्जे पर फाइज हो चुका हूँ, तो इज्जत के दायरे में रहकर मुझे भी इसका मौका दें। इसकी आंखों में देखते ठहरे लहजे में सख्त अंदाज से कहकर वो साशा को लाजवाब कर गया। वो एक जबरदस्त सा हंकारा भरती खिड़की के बाहर देखने लगी। साथ की तेवरियों पर बल थे। कुछ देर बाद वो एक बाजार पर खड़े थे। ये पैसे लें और अपने लिए एक चादर और चंद ढंग के लिबास खरीद लें। व्हाट डू यू मीन? वो एकदम भड़क उठी। आई कांट टेक यू होम विद दिस अपीयरेंस। वो इसकी आंखों में आंखें डालिए सर्द मेहरी से कह रहा था। तो मत लेकर जाओ, छोड़ दो यहीं कहीं, मैं मैनेज कर लूंगी। मजाक नहीं चल रहा, जो कहा है वो करें, बल्कि मेरे साथ ही चलें। क्या भरोसा उस दिन की तरह फिर भाग जाएं। टैक्सी से उतरकर वो इसे भी उतरने का इशारा कर रहा था। साशा आंखों में खून लिए इसकी तरफ देख रही थी। आई हेट यू। तो मैं कौन सा आपकी मोहब्बत में सर्द आहें भर रहा हूँ? आई हेट यू मोर। तो शादी क्यों की मुझसे? आपकी जायदाद के लिए। इसकी आंखों में देखते कहता वो साशा के तन बदन में आग लगा चुका था। एक ही घंटे में इसने अपनी औकात दिखा दी। किस तरह जवाब दे रहा है, कैसी आंखें दिखा रहा है। लालची, घटिया और मनहूस इंसान। वो दिल ही दिल में बड़बड़ाती वहीं खड़ी रही। चलिए। नहीं, ना मैं चादर ओढ़ती हूँ ना ओढ़ूंगी। तुम्हारी गैरत मजरूह होती है तो तलाक दे दो। वो जानबूझकर इसे तैश दिला रही थी। वो अच्छी तरह जानता था
اس کا ہاتھ زبردستی پکڑے وہ اسے اندر کی طرف لے گیا۔ کچھ دیر بعد وہ اسے اپنے ساتھ واپس لا رہا تھا اور ہاتھ میں چند شاپر تھے۔ آپ اپنے والدین کا غصہ ان پر ہی اتارتی۔ تم بھی برابر کے قصوروار ہو میرے، چغلیاں ڈیڈ سے تم ہی کرتے تھے۔ واہ واہ واہ! وہ اس کی بات پر حق دک رہ گیا۔ کس قدر ڈھیٹ لڑکی ہے یہ، وہ سوچ رہا تھا، اور ایک اور ٹیکسی کو ہاتھ دیتے وہ گاہے بگاہے ایک تلخ نگاہ اس پر بھی ڈال لیتا۔ کچھ منٹ بعد ٹیکسی آ کر رکی تو اس نے مطلوبہ جگہ کا نام بتایا۔ بس اڈے؟ بس اڈے کیوں؟ ہم ایئرپورٹ جائیں گے۔ وہ ایک دم بھڑکی۔ میڈم، اب آپ عامر گیلانی کی بیٹی نہیں، سعد شنواری کی بیوی ہیں، جس کا خود کو پاسپورٹ ابھی تک نہیں بنا۔ کیا کہا؟ اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ ہر کوئی آپ کی طرح پیدا ہوتے ہی جہازوں کے سفر طے نہیں کر لیتا، اب بسوں کی عادت ڈالے۔ کہہ کر اسے ٹیکسی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ لب بھینچ کے رہ گئی۔ آنے والے وقت کی سختیاں اسے ابھی سے رلا رہی تھیں۔ کاش ڈیڈ سے معافی ہی مانگ لیتی۔ اپنی ضد پر اسے 2 گھنٹوں میں ہی پچھتاوے نے آ گھیرا تھا، مگر وہ پھر سر جھٹک کر گردن اکڑا گئی۔ میں کیوں معافی مانگتی؟ میری غلطی اتنی بڑی تو نہیں تھی، وہ خود سے کہہ رہی تھی۔ بس اڈے پر پہنچتے ہی اس نے خود پر سینکڑوں لوگوں کی عجیب نظروں کو محسوس کیا، جو جسم پر کپ کپی سی طاری ہوئی۔ جو وہ جس ماحول میں پلی تھی وہاں پر ایسے ملبوسات اور ایسا حلیہ بہت عام بات تھی، تو اسے کبھی بھی اس طرح کی نظروں کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ لیکن آج اس جگہ پر اتنے سارے مردوں کے بیچ ان کا یوں گھورنا اس سے اپنے آپ میں ہی شرمندہ کر گیا تھا، جبکہ ساتھ انجان بنا اس کے ساتھ چل رہا تھا۔ اس نے خود ہی شاپر کھولا اور چادر ڈھونڈنے لگی۔ سیاہ چادر نکالتے اس نے اپنے گرد لپیٹ لی۔ سعد نے کن اکھیوں سے اس کا یہ عمل دیکھا، لیکن چہرے سے کچھ بھی ظاہر نہ ہونے دیا۔ وہ بس کی ٹکٹ لینے گئے تو بھی اس نے اسے اپنے ساتھ ہی رکھا۔ بس میں چڑھتے سب کو بالکل خاموش رہی۔ ساتھ میں اس سے کھڑکی والی سیٹ پر بیٹھنے کا کہا۔ ابھی بس چلی بھی نہ تھی کہ ساشا کا عجیب متل آنے لگا۔ مجھے الٹی آ رہی ہے، وہ اس کی طرف دیکھ کر کہہ رہی تھی۔ سعد نے اس کا چہرہ دیکھا تو اسے اندازہ ہوا کہ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ چلے پھر نیچے اتریں، میں کسی رینٹ کی کار کا بندوبست کرتا ہوں۔ سنجیدگی سے اشارہ کرتا وہ اٹھ گیا۔ وہ بھی اس کے پیچھے بس سے اتر گئی تھی۔ اس نے دل میں شکر ادا کیا کہ اس بات پر سعد میں کوئی بحث نہیں کی۔ کچھ دیر بعد وہ فون پر کسی سے گفتگو کر رہا تھا۔ اس نے 2 3 لوگوں کو فون کیا، پھر اس کی طرف دیکھا۔ کیا آپ کو بھوک لگی ہے؟ لیکن میں اس طرح سڑکوں پر بننے والا کھانا نہیں کھا سکتی۔ تو پھر تھوڑا صبر کر لیں، راستے میں کوئی ریسٹورینٹ نظر آئے گا تو وہاں پر آپ کو لے جاؤں گا۔ اس کے دل کو تسلی ہوئی۔ اس نے سر ہلا دیا اور قریب ایک بینچ پر جا کر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر بعد گاڑی آ چکی تھی۔ گاڑی پر سوار ہوتے ہی اس نے چادر اتار کر ایک طرف پھینک دی۔ اس کا یہ عمل سعد نے ناگواری سے دیکھا تھا۔ قریبی ریسٹورینٹ پر رکے تو وہ اسے وہیں لے آیا۔ وہ اپنی مرضی کا کھانا آرڈر کر کے خاموشی سے سامنے خلا کو گھورنے لگی، جبکہ سعد اپنے موبائل میں مگن تھا۔ دونوں کو جیسے ایک دوسرے سے کوئی سروکار نہ ہو، وہ دونوں اپنے اپنے خیالات میں گم تھے۔ راستے گاڑی کئی مقامات پر رکی، مگر ان کے درمیان کوئی بحث نہیں ہوئی۔ 1.5 دن انہیں سفر میں لگے اور آخر کار وہ چترال پہنچے۔ وہ چترال کے حدود میں سارا وقت کھڑکی کے پار جھانکتی رہی۔ اس نے یہ حسن باہر ممالک میں جا کر دیکھا تھا۔ اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ اس کے اپنے وطن میں اتنا حسن چھپا ہوا ہے۔ وہ اس کی گہری چپ پر حیران تھا۔ پھر قریب پہنچتے ہی اسے مخاطب کرنے کا موقع مل گیا۔ گاؤں شروع ہو چکا ہے، چادر اوڑھ لو، اس نے کہا، جس پر وہ ایک سخت نگاہ اس پر ڈالے اسے دیکھنے لگی۔ تو میرے لوگ ہیں یہاں، میرا خاندان اور عزت، بہتر ہوگا جو کہا ہے وہ کرو، دانت بھینچتے اس نے کہا تو وہ جھٹکے سے چادر اٹھا کر اپنے گرد لپیٹنے لگی۔ احسان نہیں کیا ہے مجھ پر، جائیداد کی خاطر شادی کی ہے۔ میڈم، یہ زمینیں دیکھ رہی ہو، جہاں تک نظر جا رہی ہے سارے میرے باپ کی ہیں۔ تمہاری چند گز زمین کا میں نے کیا اچار ڈالنا ہے؟ ساشا بے یقینی سے اسے دیکھے گئی، لیکن وہ خود جانتا تھا کہ یہ ایکڑوں کی زمین ہر سال اربوں کا نہیں اگلتی۔ یہاں کھیتی باڑی سے سال میں لاکھوں کمائے جا سکتے ہیں۔ لیکن جو زمین ساشا کے باپ نے اسے دی ہے، اس جگہ پر کوئی ہوٹل یا مال تعمیر ہو جائے تو سال میں کروڑوں روپے کمائے جا سکتے ہیں۔ تو پھر تم میرے ڈرائیور کیوں بنے تھے؟ پاگل تھا میں، میرا دماغ خراب ہو گیا تھا۔
وہ تلخی سے کہتا گاڑی کے پار دیکھنے لگا، جبکہ وہ اس گاؤں کی اونچائی سے ہی خوف زدہ ہو رہی تھی۔ یہ جگہ اس کے لیے بالکل نئی تھی، ایسی جگہیں اس نے صرف فلموں میں ہی دیکھی تھی۔ اخروٹ کے باغات سے گزر کر خوبانی کے باغات کی حدود شروع ہوئی۔ چھوٹے چھوٹے گھر تھے، اتنے چھوٹے جتنا چھوٹا وہاں اس کا کوارٹر تھا۔ اس کے دل میں عجیب خیال ابھرا، وہ اتنے چھوٹے گھر میں کیسے رہے گی؟ کافی دیر اونچے نیچے رستے سے گزرتے وہ آخر ایک احاطے میں داخل ہوئے۔ اونچا دیو ہکل گیٹ تھا۔ گاڑی وہیں روک دی گئی۔ اترے، اس نے کہہ کر اپنا سامان اٹھایا تو وہ اس کے پیچھے باہر نکلی۔ اسی احاطے کے اندر کچھ بچے ساتھ کو دیکھ کر چیخ اٹھے اور چیختے ہوئے آگے بھاگے۔ وہاں قدیم طرز کی دو حویلیاں تھیں، ایک چھوٹی ایک کچھ بڑی، دو تین چھوٹی عمارتیں بھی تھیں۔ وہاں 3 سے 4 مہنگی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ بچوں کے شور سے کچھ عورتیں کھڑکیوں سے جھانکنے لگیں، جبکہ ایک ادھیڑ عمر عورت بھاگتی اس کی طرف آ رہی تھی۔ اس نے آتے ہی ساتھ کو گلے لگا لیا۔ میرا بیٹا، میری زندگی، میری جان، کدھر رہ گئے تھے تم؟ وہ اسے خود سے لپٹائے چومتی جا رہی تھی۔ جو ہی انہیں ساتھ کھڑی دو شیزہ دکھائی دی تو وہ چونک گئی، سوالیہ انداز میں ساتھ کو دیکھا، جبکہ وہ سامنے کھڑی عورت کے جسم پر سونے کے بھاری زیورات دیکھ کر خوف زدہ ہوئی۔ بھلا گھر میں ہی سارا کا سارا زیور چڑھا کر کون گھومتا ہے؟ میری بیوی ہے، ساشا عامر۔ بیوی؟ وہ حیرت زدہ رہ گئیں، پھر جلدی سے چہرے پر گرم جوشی طاری کرتے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ خوش آمدید بیٹا۔ لہجہ سخت پشتونی مگر اردو کے الفاظ بہتر بول رہی تھی۔ سعد سے اشارہ کرتے اندر بڑھا۔ وہ خود پر گڑھی نظروں سے کوفت کھاتی اس کے ساتھ آگے آئی۔ وہ لوگ بڑی حویلی کے گیٹ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ 3 قیمتی گاڑیاں کھڑی دیکھ وہ بے اختیار سعد کو دیکھتی رہ گئی۔ یہ ڈرائیور کیوں بنا تھا؟ وہ دل ہی دل میں حیران سی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہاں ایک جم گھٹا لگ چکا۔ حویلی کے وسیع صحن میں وہ عجیب کیفیت میں گھری ہوئی تھی۔ وہاں کافی سارے بچے تھے، 2 اور عورتیں جن کی عمر 40 کے اندر اندر تھی۔ یہ سعد کی بڑی بھابھی ہے زلیخا، یہ منجلی ہے ارمینا، سعد کی امی سے کہہ رہی تھی۔ تبھی ایک ادھیڑ عمر مرد تیز قدموں سے اندر داخل ہوا، انداز میں سختی اور چہرے پر غضب چھایا ہوا تھا۔ تو تم شادی کر آئے ہو؟ وہ سخت لہجے میں کچھ کہہ رہے تھے، چترالی زبان تھی جس کی اسے کچھ بھی سمجھ نہ آئی۔ ہاں، لیکن اس وقت کسی بھی قسم کا ہنگامہ نہ کیا جائے۔ میری بیوی اس گھر کی عزت ہے اور اسے قبول کیا جائے۔ میں آپ سے مردان خانے میں ملتا ہوں چچا جان۔ وہاں مکمل خاموشی تھی اور وہ کہہ رہا تھا۔ وہ مرد اسی پل پلٹ گیا۔ سعد کی ماں اسے ایک کمرے کی طرف لے آئی۔ وسیع اور اس کمرے میں بڑی سی مسہری تھی۔ وہ گہری سانس لے کر کمرے کا جائزہ لے رہی تھی۔ تبھی سعد وہاں آیا۔ فی الحال آرام کریں، شام تک میرے کمرے کی صفائی ہوگی تو وہاں چلی جائیے گا اور میری ماں کا احترام کیجیے گا۔ وہ 2 جملے کہہ کر وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ پوچھنا چاہتی تھی وہ اسے یوں اجنبی لوگوں کے بیچ چھوڑ کر کہاں جا رہا ہے، لیکن انا پھر آڑے آ گئی۔ کچھ دیر میں وہی عورت 2 ملازماؤں کے ساتھ کھانا لے آئی۔ شادی کب ہوئی ہے بیٹا؟ 2 دن پہلے، وہ اجنبیت بھرے انداز میں کہہ رہی تھی۔ سعد کی ماں نیلم بری طرح چونکی۔ 2 دن؟ جی، میرے ڈیڈ نے زبردستی میری شادی سعد سے کروائی ہے۔ سعد میرا ڈرائیور ہے۔ اس کی ماں کے تاثرات بدلتے اس نے دیکھا تھا، اضافہ کیا۔ سعد میرا سب سے لاڈلا، ضدی، انا پرست، مغرور اور خود سر بیٹا ہے۔ تمہارا ڈرائیور کیسے بن گیا؟ ڈرائیور بن کر بھی انا پرست، ضدی اور خود سر ہی تھا، اس نے سنجیدگی سے کہا، مگر نیلم ہنس دی۔ وہ حیران ہوئی کہ وہ ہنس کیوں رہی ہے۔ تم خوش نہیں ہو؟ نہیں، اس نے صاف لفظوں میں باور کروایا۔ چلو کوئی بات نہیں، خود کو حالات کے دھارے پہ چھوڑ دو، زندگی تمہیں خود سمیٹ لے گی۔ لیکن اتنی پیاری صورت ہے، اس پر مسکراہٹ سجا کر رکھا کرو تاکہ مزید پیاری لگو۔ کیا آپ مجھے ڈھکے چھپے الفاظ میں کھڑوس کہہ رہی ہیں؟ کیوں، کیا تم کھڑوس سی ہو؟ میں تو صرف مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ مسکرا رہی تھی، پھر ہاتھ کے اشارے سے کھانا کھانے کا کہا اور اٹھ گئیں۔ وہ انہیں جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ شام تک وہ سعد کے کمرے میں شفٹ ہو گئی تھی۔ آدھی رات کو وہ کھڑکی پر کھڑی سامنے پہاڑی چوٹیوں کو دیکھ رہی تھی۔ درخت رات کی سیاہی میں خود بھی سیاہی اوڑھ رکھی تھی۔ تبھی دروازے پر آہٹ ہوئی۔ سعد کو کھڑا دیکھ اس کا غصہ اور اودھ گیا۔ کہاں تھے تم؟ وہ تلخی سے پوچھ رہی تھی۔ مردانے میں، وہ سرسری جواب دے کر میز پر ایک ڈبہ رکھتا غسل خانے میں داخل ہو گیا۔ وہ وہیں کھڑی رہی، دیکھنے میں فون لگ رہا تھا۔ آپ کے لیے ہے۔
वापसी पर फ़ोन को यूं ही रखे देख वो बोला, डैड के दिए पैसों से लिया है? कैसे भी लिया हो, ज़रूरत होगी तुम्हें फ़ोन की, रखने से मतलब रखो। वो आपसे तुम पर आते ही साशा का दिमाग खराब कर गया। ये तुम मुझसे किस लहजे में बात कर रही हो, जिसमें तुम करती हो? तलखी से कहकर वो पलंग पर जा लेटा। मैं तुम्हारे मुंह ही नहीं लगना चाहती। जज़ाकल्लाह। वो बाजू आंखों पर रखते बोला, मैं ना तुम्हारे साथ बेड पर सोऊंगी, ना नीचे। सोफे पे सो जाओ, खुद जाकर सो जाओ। वो तपे हुए अंदाज में बोली। वो एकदम झटके से उठा, कंबल लेकर सोफे पे चला आया। मुझे भी कंबल चाहिए। स्टोर रूम से निकाल लो और अब मुझे डिस्टर्ब मत करना, मैं बहुत थका हुआ हूँ। इसे झिड़क कर वो आंखें बंद कर गया। थकी हुई तो वो भी थी, मगर नींद इसे नहीं आई थी। इसे गुसल खाने के अंदर ही बड़े से स्टोर रूम में झांका। सब कुछ सलीके से सजा था। कंबल इसे सामने ही रखा नजर आ गया। इसने कंबल सूंघा तो इसकी महक ताज़ा और साफ सुथरी थी। मुतमईन होकर कमरे में आई और पलंग पर कब्जा जमा कर सुकून से लेट गई। बहुत देर से इसे इसकी आंख लगी थी। अगले दिन आंख खुली तो शाम हो चुकी थी। वो कमरे से निकली, राहदारी पार करती सीढ़ियां उतरने लगी। सामने अंदरूनी सहन था, जहां इसकी दोनों जेठानियां बैठी थीं। क्या शहर में सुबह शाम को होती है? जुलेखा ने तंजी अंदाज अपनाया तो वो हैरान रह गई, जबकि अरमीना खीखी करती हंसने लगी। नाश्ता? नाश्ता नहीं, अब तो रात के खाने की तैयारी हो रही है। और ये कैसे कपड़े पहने? चौक तो खुले हैं, दुपट्टा भी इतना सा। शहर नहीं है ये, गांव है गांव। और तुम यहाँ किसी आम घर में नहीं, बल्कि सरपंच के घर में हो। वो टूटी फूटी उर्दू में कह रही थी, तभी साद वहां आया। इसने एक नजर इसकी नींद भरी आंखों पर डाली और दूसरी निगाह अपनी दोनों भाभियों पर, जो इसे देखते ही घूंघट नीचे कर चुकी थी। वो मेरी बीवी है और इसकी मर्जी जब उठे, जो कुछ भी पहने, जो कुछ भी खाए, इसे कुछ भी कहने की या इसे सताने की किसी को इजाजत नहीं है। वो मेरी इज्जत है। वो चित्राली में सख्त लहजे में कहता है, इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। ये तुम्हारा घर है, तुम यहाँ मेहमान नहीं हो। जितना इनका हक है उतना ही तुम्हारा हक है। नौकर मौजूद हैं, जो चाहिए हो इनसे जाकर कहो और इनके मुंह लगने की जरूरत नहीं। वो इसे कह रहा था, साशा के दिल को कुछ हुआ था। तभी साद की माँ आई और वो दोनों आपस में कुछ कहने लगे। फिर साद की माँ ने अपने दोनों बड़ी बहुओं को सख्त सुनाई, मगर वो अनसुनी करती वहां से हट गई। वो वापस कमरे में आई तो कुछ देर बाद ही इसके लिए खाना भेज दिया गया। वो यहाँ के रस्म रिवाज और निजाम देख और हैरान हो रही थी। सब कुछ इसके लिए नया था। इस रात साथ घर नया था। वो समझी सोफे पर नहीं सो सका तो कमरा बदल लिया। खैर, अच्छा हुआ, कम से कम अकेले सुकून से तो रहेगी। अगले दिन वो जल्दी उठ गई और कमरे से निकले तो बाहर हंगामा मचा हुआ था। बच्चे बड़े सहन में खेल रहे थे। इसे देख इसके करीब जमा हो गए। वो अपनी जबान में से बातें कर रहे थे, मगर वो कुछ ना समझ रही थी, लेकिन इनके तासुरात और हरकतें एंजॉय कर रही थी। कुछ ही देर में वो अनजान जबान बोलते बच्चों के हमरा वहां से निकलकर अहाते तक आई, जहां इसे एक लड़की दिखाई दी। वो इसकी तरफ देखकर इसके पास आने लगी। तो तुम हो साद की बीवी? गोरी रंग और मोटे नुकोश की लड़की, अच्छी खासी फरबीही माइल थी। 3 दिन से तुम्हारे चर्चे चल रहे हैं वादी में। वो बज़ाहिर मुस्कुराते हुए कह रही थी, मगर साशा इसके मुस्कुराहट के पीछे छुपा गुस्सा साफ महसूस कर सकती थी। मैं ज़रमीना हूँ, साद की बचपन की मंगेतर, मोहब्बत और चचाज़ाद। इसने अपना तारुफ करवाया तो वो चौंकी। गुड टू सी यू। वो कुछ दिन में तुम्हें छोड़ देगा। वो इसकी बात नहीं समझी और अपनी कह दी। वो पलट कर इसे देखने लगी। ऐसा ही होगा। वो सर खम देती आगे बढ़ गई, लेकिन अंदर एक उबाल सा पैदा हुआ था। इस लड़की की इतनी हिम्मत कि मुझे नीचा दिखाने की कोशिश करे। वो दिल ही दिल में सीखपा हो रही थी, लेकिन मजीद आगे चली तो मूड बदल गया। वो बच्चों के हमरा टहलती, जगह जगह रुकती, इनके साथ खेलती, इनसे बातें करती, वहां की सैर कर रही थी। जब अखरोट के बागात के करीब साद की निगाह इस पे पड़ी, वो एक पल को चौंका। क्या वो मुस्कुराती भी है? ढलकती चादर को बार बार संभालती, लटों को संभालने में नाकाम, ऊंची नीचे रास्तों पर लड़खड़ाती, वो कितनी खुश और मुतमईन लग रही थी। साथ चाहकर भी नजर न हटा पा रहा था। इसकी खूबसूरती और दिलकशी को पहली दफा इसने महसूस किया था और मुस्कुराहट पर इसके लब अपने आप मुस्कुराए, मगर फिर इसने फौरन ही खुद को संभाल लिया। वो आगे जा रही थी, इसके घर के बच्चों के हुजूम में घिरी। वो कोई फेरी टेल से निकली शहजादी लग रही थी। इसे बेख्तियार मोबाइल निकाल कर इस मंजर को कैद कर लिया था। फिर गहरी सांस लेता अपने काम में मगन हो गया। वो वापस आया तो इसे इसके बाप ने बगैर कुछ कहे, किसी शिकवे के बगैर कबूल कर लिया था, दिल से लगा लिया था। जबकि इसके चचा की अदावत हुनूस कायम थी, जिससे इसे कुछ फर्क नहीं पड़ता था। इसने बाप के लिए बगैर बाग में
قدم رکھ کر کام کی نگرانی شروع کر دی تھی، کیونکہ جس ضد میں وہ شہر گیا تھا وہ پوری ہو چکی تھی، اور اسے احساس بھی ہو گیا تھا کہ اپنا گھر، اپنی جڑیں اور اپنا اصل ہی انسان کو پھلنے پھولنے میں مدد دیتا ہے۔ جیسے کسی پودے کو جڑ سے اکھاڑنے پر وہ اپنی اصلی طاقت کھو دیتا ہے، اسی طرح انسان بھی اپنے اصل سے جدا ہو کر پھر پہلے جیسا نہیں رہتا۔ وہ اس نئی جگہ پر کسی نئی زندگی جیسا احساس محسوس کر رہی تھی۔ یہاں کی فضا میں جادو تھا جو دل کے زخم بھر رہا تھا۔ خوشبودار ہوائیں دل و دماغ پر چھائی گرد اپنے ساتھ لے جا رہی تھی۔ وہ ان بچوں کے ساتھ گھومتی پھرتی خوبانی کے باغات میں آ کر ٹھہر گئی۔ تھک کر ایک پتھر پر بیٹھنے اس نے پھولی ہوئی سانسوں کے درمیان انہیں ٹھہرنے کا کہا تو ایک بچہ دوڑ کر اس کے لیے خوبانیاں توڑنے لگا۔ وہ انہیں منع کرنے کی کوشش کرتی رہی کہ کوئی دیکھ کر غصہ کرے گا، مگر وہ سنتے تب نہ۔ کوئی کچھ نہیں کہے گا، توڑنے دو انہیں خوبانیاں۔ ساتھ کی آواز پر وہ چونک کر مڑی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ ایک دم حیران ہوئی۔ کام، اس نے یک لفظ جواب دیتے وہیں قریب پتھر پر ڈیرا جما لیا۔ تمہیں اپنی منگیتر اور محبت کو دھوکہ دیتے ذرا شرم نہ آئی؟ وہ عجیب لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ اس کے لہجے اور الفاظ پر وہ حیران رہ گیا۔ کیا زرمینہ کی بات کر رہی ہو؟ وہ ایک دم چونکا۔ کیا وہ تم سے ملی؟ کیا کہا اس نے؟ بس بتا رہی تھی کہ تمہاری پہلی محبت بچپن کی منگیتر اور کزن ہے۔ اچھا، وہ فقط اتنا ہی بولا۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ وضاحت کرے گا، مگر اس نے کچھ جھٹلایا ہی نہیں۔ اس کا دل برا ہوا، مطلب وہ سچ کہہ رہی تھی۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ یہی کہ کتنے چالاک، دھوکے باز اور جھوٹے انسان ہو تم۔ ہاں چالاک ہوں، لیکن جھوٹ اور دھوکہ ساری زندگی نہیں دیا کسی کو۔ وہ سنجیدگی سے کہہ کر اٹھنے لگا۔ وہ بھی مزید کچھ نہ بولی، اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ اس کا ذہن زرمینہ پر ہی ٹکا رہ گیا۔ مگر اسے کیا ہوا؟ وہ کیوں سوچ رہی ہے؟ ویسے بھی کچھ وقت کی بات ہے، ڈیڈ کا غصہ ٹھنڈا ہوگا تو وہ واپس گھر چلی جائے گی۔ وہ گھر لوٹی تو شام ہو چکی تھی۔ بیرونی صحن میں سعد کی ماں نیلم کسی عورت کے ساتھ بیٹھی تھی جو اسے دیکھتے ہی تیور بدل گئی تھی۔ اس نے نیلم کو دیکھ کر سلام کیا تو انہوں نے بڑی نرمی سے جواب دیا۔ وہ جانے لگی تھی جب انہوں نے اسے پکارا۔ آؤ بچے، ان سے ملو، یہ سعد کی چچی ہیں، یعنی کہ ہونے والی ساس۔ وہ دل ہی دل میں بڑبڑائی، چہرے پہ مسکراہٹ طاری کی اور ہاتھ ملانے کو آگے بڑھایا۔ وہ بھی سرسری انداز میں مسکراتی۔ بیٹھ جاؤ۔ ساشا وہیں بیٹھ گئی۔ میں یہاں سعد اور زرمینہ کے حوالے سے بات کرنے آئی ہوں۔ سارا خاندان ہی جانتا تھا کہ سعد اور زرمینہ بچپن کے منگیتر ہیں۔ وہ تو زرمینہ نے بچپنے میں مذاق کر دیا کہ سعد کو چڑھانے کی خاطر، اور وہ اسی بات پر جیسے ساری دنیا سے روٹھ کر چلا گیا۔ اوہ، تو یہ کہانی ہے۔ وہ دل ہی دل میں سوچتی انہیں دیکھ رہی تھی۔ اب واپس آیا ہے تو کہانی ہی بدل گئی۔ کیسے ملے تم دونوں؟ ارے بتایا تو ہے میں نے، یونیورسٹی میں ساتھ پڑھے ہیں، نیلم بولی تو اس نے حیرت سے سعد کی ماں کو دیکھا۔ دل چاہا کہہ دے جھوٹ ہے، مگر جانے کی وہ چپ رہی۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھ کر آ گئی تھی، کیونکہ نیلم نے اسے جانے کا اشارہ کر لیا تھا۔ وہ کمرے میں آئی تو سعد کو سوتا ہوا پایا۔ وہ صوفے پر بے سدھ پڑا تھا۔ یہ پھر یہاں کیا کر رہا ہے؟ وہ اونچا بڑبڑائی اور پلنگ پر جا کر ٹانگیں سیدھی کر لی۔ کچھ دیر بعد ہی اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ پھر اس کی آنکھ ساتھ کی کراہٹ سے کھلی۔ اس نے محسوس ہوا کہ وہ کراہ رہا ہے۔ اس نے آنکھیں رگڑتے اس طرف دیکھا تو نیند ہی لگا۔ وہ نظر انداز کرتی دوبارہ لیٹ گئی، لیکن وہ مسلسل کراہ رہا تھا۔ وہ بیزار سے اٹھ کر اس کے قریب آئی، جھک کر اسے جھنجھوڑا۔ "What's wrong with you?" لیکن وہ ہنوز کراہتا رہا۔ تم ٹھیک ہو سعد؟ اس نے اس کی پیشانی کو 2 انگلی سے چھوا تو وہ کسی توے کی مانند جل رہا تھا۔ اس کا ہاتھ بے اختیار اس کی گردن پر گیا۔ سعد، سعد، اٹھو۔ وہ اسے جھنجھوڑنے لگی۔ ذرا سی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ اٹھ کر بیڈ پہ آؤ، درد ہو رہا ہے مجھے، وہ کراہتا ہوا بولا۔ کہاں درد ہو رہا ہے تمہیں؟ ہاں۔ وہ وہیں گھٹنوں کے بل صوفے کے قریب بیٹھ گئی، مگر وہ آنکھیں موند چکا تھا۔ وہ اٹھ کر پانی لائے اور اس پر چھڑکنے لگی، پھر اس کے ہاتھوں پر پانی پھینکا۔ اٹھو سعد۔ وہ ایک دم پریشان ہونے لگی۔ اتنی رات کو وہ اس کی ماں کو کیسے بلائے؟ اور ان کا کمرہ کون سا ہے؟ وہ کیسے ڈھونڈے اتنے بڑے گھر میں انہیں، وہ بھی اتنی رات کو؟ وہ گھڑی میں وقت دیکھ پریشان ہوئی۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ وہ بار بار پانی لا کر اس پر ڈالتی رہی، کبھی اس کا چہرہ تر کرتی تو کبھی اس کے ہاتھ، کبھی اس کی گردن پر پانی پھینکتی۔ اس نے اس کی قمیض کے بٹن بھی کھول دی تاکہ اسے ہوا لگے، اور پھر کوئی دوا ڈھونڈنے لگی۔ کمرے میں سے کچھ بھی نہ ملا تو وہ کچن میں چلی آئی۔ اس کے لیے کھانے کے لیے کچھ ڈھونڈا، نان اور شہد لیا، فریج سے دودھ نکالا، پھر دوا ڈھونڈنے لگی۔ اسی کھٹ پٹ کی آواز کے ساتھ کی وجہ سے کچن کے ساتھ والے کمرے سے ملازمہ نکلی۔ اس نے اردو میں اس سے کہا کہ اسے دوا چاہیے۔
درمان اس نے سر ہلا دیا۔ ملازمہ کچھ دیر بعد اس سے گولیوں کے چند پتے پکڑا گئی۔ ان گولی کے پتوں میں پیناڈول پا کر اس نے سکھ کی سانس لی اور دوڑتی ہوئی دوبارہ کمرے میں آئی۔ وہ ٹھنڈ سے کانپ رہا تھا۔ اس نے بخار چیک کیا تو ہنوز سے بخار تھا، لیکن پہلے کی طرح نہیں۔ اس نے زبردستی اس کو جھنجھوڑ کر بیٹھنے پر مجبور کیا، لیکن اس کی آنکھیں بند ہی رہیں۔ اس نے دوا اس کے منہ میں ڈالتے دودھ کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا تو وہ نیم کھلی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ بوکھلائی ہوئی پریشان سے تھی۔ بیڈ پر چلو، اسے سہارا دے کر اٹھاتے وہ بیڈ پر لے کر آئی تو وہ بے دم سا پلنگ پہ گر گیا۔ اس نے نام پر شہد لگا کر ایک نوالا اس کے منہ میں ڈالا تو وہ آہستہ سے چبانے لگا اور اگلے ہی پل اس نے بیٹھتے ہی الٹی کر دی۔ اس میں اتنی بھی سکت نہ تھی کہ وہ اٹھ کر غسل خانے چلا جاتا۔ ساشا نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اپنے لباس کو دیکھا، پھر فرش پر گری الٹی دیکھی اور ساتھ پر نگاہ ڈالی تو وہ بیڈ کی پشت پر نیم دراز آنکھیں بند کیے پڑا تھا۔ اس نے پہلے اس کی قمیض اتاری اور فرش پر گری الٹی پر ڈالی، پھر الماری سے ایک شرٹ نکال کر اسے پہنانے لگی۔ قریب رکھے پانی سے اس کا منہ صاف کیا۔ لیٹ جاؤ۔ اسے لٹاتے وہ بھاگ کر غسل خانے میں گئی تھی۔ اتنی ٹھنڈ میں نہا کر کپڑے بدلے تو اسے خود بھی ٹھنڈ لگنے لگی۔ وہ شال لپیٹے واپس آئی تو وہ گہری نیند میں تھا۔ اس نے جھک کر اس کا بخار چیک کیا۔ بخار اب بھی کم نہ ہوا تھا۔ اف، کیا ہو گیا ہے اسے؟ وہ دل ہی دل میں بڑبڑائی، پھر پیر سے الٹی صاف کی اور اس کی الٹی زدہ قمیض اٹھا کر غسل خانے میں رکھائی۔ پھر آ کر اس کا بخار چیک کیا۔ ہنوز بخار تھا۔ دوبارہ اس پر پانی ڈالا تاکہ بخار کچھ کم ہو، مگر جیسے ہی وہ پانی ڈالتی اسے ٹھنڈ لگنے لگتی تھی۔ اسی اثنا میں فجر کی اذان ہونے لگی۔ وہ کسمسا رہا تھا اور وہ پلنگ کے کنارے اس کے پیروں کے پاس بیٹھی تھی۔ دماغ سن ہو رہا تھا، مگر وہ سو نہیں رہی تھی۔ اگر وہ سو جاتی اور اسے کچھ ہو جاتا تو؟ صبح کے قریب جا کر اس کا بخار ٹوٹا تو وہ اس پر کمبل ڈال کر خود صوفے پہ جا سوئی۔ 10 بجے کے قریب سات کی آنکھ کھلی۔ وہ نکاہٹ زدہ سا اٹھ بیٹھا۔ رات کے مناظر ٹوٹ ٹوٹ کر ذہن پر اتر رہے تھے۔ نگاہیں بے اختیار اس لڑکی کو ڈھونڈنے لگی۔ سیدھا ہو کر بیٹھا تو اسے صوفے پر سویا ہوا پایا۔ کئی منٹ تک وہ اسے دیکھتا رہا۔ رات کا ایک ایک پل اس کے ذہن میں تازہ ہو چکا تھا۔ بے اختیار ہی دل گداز ہوا تھا۔ ایک میٹھا سا احساس دل میں جاگا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ مسکرا دیا تھا۔ اتنی بری بھی نہیں ہے ساشا میڈم۔ گہری سانس لیتا وہ اپنی جگہ سے اٹھا۔ جسم میں اب بھی درد تھا، بخار اب بھی تھا، لیکن رات کو جس قدر اس کی حالت پوری ہوئی تھی اسے یاد نہیں پڑتا تھا کہ زندگی میں کبھی اسے اتنا زیادہ بخار ہوا ہو۔ اس نے اپنی شرٹ کی آستین اوپر کرتے کوہنی سے ذرا اوپر دیکھا جہاں اسے کسی کیڑے نے کاٹا تھا۔ شاید اسی وجہ سے اس قدر تیز بخار سے اس نے گھیر لیا تھا۔ واش روم میں آیا تو بالٹی کے اندر اس کی قمیض گری ہوئی تھی۔ اسے یاد آیا کہ اس نے رات کو اس پر الٹی کر دی تھی۔ بے اختیار ہی سر پکڑتے وہ بڑبڑایا۔ نہا کر نکلا تو کچھ زیادہ محسوس ہوا۔ کمرے میں آیا تو وہ صوفے پر بیٹھی دکھائی دی۔ شکریہ، وہ نرمی سے بولا تھا۔ اس کی ضرورت نہیں، تم نے بھی کئی دفعہ میری حفاظت کی تھی۔ ڈاکٹر کو دکھا دینا۔ بے نیازی سے کہتی وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور اس کے پاس سے گزر کر غسل خانے میں داخل ہو گئی تو گردن گھمائے سے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ وہ آج پھر باہر نکل آئی تھی۔ بچوں نے بتایا تھا کہ باغات کے پیچھے ایک نہر بہتی ہے اور وہ ان سے وعدہ کر کے کل گھر آ گئی تھی کہ اگلے روز ضرور ان کے ساتھ نہر پر جائے گی۔ وہ جیسے ہی باہر نکلی وہ سب اس کے منتظر کھڑے تھے، لیکن پیچھے سے سعد آیا۔ چترالی زبان میں ان سے کچھ کہا تو وہ سارے کے سارے ایک جھٹکے میں وہاں سے غائب ہوئے تھے۔ بچوں کو کیوں بھگایا؟ اس نے غصیلی نظروں سے اسے دیکھا۔ جہاں بھی جانا ہے میں لے جاؤں گا، کہہ کر وہ آگے بڑھا۔ مجھے تمہارے ساتھ نہیں جانا، بچوں کے ساتھ زیادہ انجوائے کرتی ہوں میں۔ جانتی ہو کل سے ساری وادی میں مشہور ہے کہ 7 شنواری کی بیوی بچوں کے ساتھ گاؤں میں آوارہ گردی کرتی ہے، تو تم کہہ دو کہ میں تمہاری بیوی نہیں ہوں۔ وہ اسے گھور کر بولی۔ بیوی تو ہو، سعد نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ دیکھو سعد، ہم دونوں کو پتا ہے کہ رشتہ کیسے ہوا تھا، تو اس لیے بہتر ہوا کہ نہ حجت آؤ اور نہ مجھے مجبور کرو کہ میں اس رشتے کو مانوں۔ وہ چڑچڑے پن سے کہہ رہی تھی۔ ماننے میں کیا حرج ہے، نکاح تو ہوا ہے نا ہمارا۔ وہ کیسا نکاح تھا ہم دونوں ہی جانتے ہیں، اور ویسے بھی گھر میں تمہاری شادی کی تیاریاں چل رہی ہیں، تمہاری ہونے والی ساس بھی کل آئی تھی۔ کیا ہو گیا ہے، کیسی شادی؟ شادی ہو چکی ہے، اب دوبارہ نہیں کرنی۔ وہ میری منگیتر ضرور تھی اور مجھے پسند بھی تھی، لیکن یہ ماضی کی بات ہے۔ اس نے اپنے منہ سے مجھے انکار کیا تھا کہ وہ مجھے پسند نہیں کرتی اور وہ رشتہ وہی ختم ہو گیا تھا۔ ساشا ٹھہر کر اسے دیکھنے لگی۔ جو بھی ہو مجھے پرواہ نہیں، میں جلد ہی یہاں سے چلی جاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے صرف اپنا گھر اور گھر والے بہت یاد آئے تھے، جبکہ ساتھ یہ سنتے ہی چپ سے رہ گیا تھا۔ دن ہفتوں میں بدلتے گئے۔ ان کے درمیان کی نوک جھوک تو جاری رہتی تھی، مگر تلخیاں نہیں رہی تھی۔
साशा नीलम बेगम के ज़्यादा करीब थी, दिल की सारी बातें इनसे करने लगी थी। इनकी समझ-बूझ, दानिशमंदी से जल्द ही इसका दिल सारी तलख़ियाँ भूलने लगा। इसे माँ-बाप से हुई शिकायतें भी याद न रहीं और अपनी ज़ात की हिकारत भी भूल गई। वो पहले से बहुत बदलती जा रही थी और साथ जानता था कि ये इसकी माँ की सोहबत का असर था, जो इसकी शख्सियत के रंग-ढंग बदलता जा रहा था। इसे यहाँ आए 3 माह हो चुके थे और एक दिन अचानक ही इसने घर जाने का ज़िक्र छेड़ दिया। साद, जो अपनी ज़िंदगी में इसकी मौजूदगी का आदी हो चुका था, इस बात पर साख्त रह गया। कब कब? इसके चेहरे के बदले रंग पर साशा ने इसे गौर से देखा था। मॉम कह रही हैं डैड की तबीयत कुछ दिनों से ठीक नहीं है, इसने कहा। साद ने सर हिला दिया। वो पूछना चाहता था कि क्या वो वापस आएगी, लेकिन पूछ ना सका। साशा इसका चेहरा देख रही थी कि क्या वो इसे रोकेगा, वापस आने का कहेगा, मगर इसकी खामोशी पर अंदर ही अंदर कुढ़ के रह गई। साशा को जल्द ही एहसास हो गया कि इसका रवैया शुरू से ही साद के साथ बुरा था। बदतमीजी, बदलिहाजी, हिकारत। जब से साशा को मालूम हुआ कि वो निकाह के रोज वो कागजात और जायदाद, चेक वगैरह तो गिलानी हाउस से लेकर ही नहीं आया था, वो अंदर ही अंदर खुद से बुरी तरह शर्मिंदा हुई थी, क्योंकि वो अक्सर इसे इसकी दौलत की लालच का ताना देती थी। इन 3 महीनों में इसके कार्ड से इसने जाने क्या-क्या ऑर्डर कर लिया था और इसने एक दफ़ा भी नहीं जताया कि वो इसके घर में रह के इसका पैसा उड़ाकर इसी से लड़ती है। शुक्रिया साद, तुमने मुझ पर बहुत एहसान किए हैं। इतने वक़्त तक मुझे प्रोटेक्ट करने का शुक्रिया। मैंने तुम्हारी अच्छाई को कभी अहमियत ही नहीं दी। इसके लिए मुझे बहुत अफ़सोस है। वो दिल से कह रही थी और साद इसके लबों से ये अल्फ़ाज़ सुनकर हैरत ज़दा रह गया था। पहली दफ़ा वो इसकी आँखों में देखते इतने एहतराम और नरम अल्फ़ाज़ में इसका शुक्रिया अदा कर रही थी। अपनी गलतियों का एतराफ़ कर रही थी। और तुम्हारे पास ऐसा कुछ नहीं है जो तुम शुक्रिया के तौर पर कह सको, क्योंकि मैंने तुम्हारे साथ कोई अच्छाई की ही नहीं। वो आखिर में हल्का सा हंसती। तुमने उस रात जो मेरे लिए किया था, पल पल मेरे साथ रही थी। अगर तुम न होती तो शायद बुखार में तड़पता रहता और कुछ भी हो सकता था मुझे। तुम्हारा वो रूप मेरी सारी अच्छाइयों पर भारी है। वो नरमी से कह रहा था। साशा के लबों पर धीमे मुस्कुराहट चमकी। तुम्हारी मुस्कुराहट बहुत प्यारी है। साद ने जाने किस एहसास के तहत कहा। साशा की मुस्कुराहट गहरी हुई। थैंक्स साद, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा गिलानी हाउस। तुम्हारे कहते इसका दिल न माना। इसका घर यही था, फिलहाल तो यही था। साशा ने इस बात में गर्दन हिला दी। साद की निगाहें इसी पर टिकी रहीं। कल वो चली जाएगी, यह ख्याल बहुत परेशान कर रहा था। गिलानी हाउस में इसका इस्तकबाल गर्म जोशी से किया गया था, लेकिन वो बिल्कुल इत्मीनान और आसानियत से मिली। इसके हुलिये से लेकर अंदाज तक सब बदल गए थे। आंखों में एक नरम एहसास था, ना कि बागीपन, जल्दबाजी, जुनून और गुस्सा। मुझे लगा 1 महीने में ही वापस आ जाओगी, लेकिन तुम तो सर से पैर तक बदल कर 3 माह बाद लौट रही हो। मैंने आप सबको बहुत मिस किया, मगर ये मेरी जिंदगी का बेहतरीन तजुर्बा था। साद की आंखें इस जुमले पर जहां चमकी, वहीं अगले पल बुझ कर रह गईं। इसकी और साशा की आंखें पल भर को मिली। वहां सब कुछ बहुत खूबसूरत है, ठहरा हुआ, पुरसुकून और रहमदिल। साद के घर वाले, गांव वाले, यहाँ तक कि इसके बाग भी मुझ पर मेहरबान रहे। अभी से मिस कर रही हूँ सब कुछ। वो मुस्कुराते हुए कह रही थी। साद भी मुस्कुरा दिया। अच्छा, मैं खुश हूँ कि तुम पर इस फिजा ने अच्छा असर डाला है। तो क्या करते रहे हो साद इस अरसे में? मैं अपनी जमीनें संभालता रहा। वो नरमी से जवाब दे रहा था। मुझे किसी ने कहा था कि तुम कायद छिनवारी के बेटे हो। वो अपना शक यकीन में बदलने को कह रहे थे। नहीं, इनका भतीजा हूँ, मेरे चचा लगते हैं। तो फिर तुम यहाँ शहर में क्यों इतनी छोटी छोटी नौकरियां कर रहे थे? मैं जॉब करना चाहता था किसी अच्छी कंपनी में और यही शहर सेटल होना चाहता था। अच्छा, तो? वो चौंके। मगर मेरे खानदान वाले नहीं चाहते थे ऐसा, इसलिए रुकावटें डालते रहे और मैं जिद में यही सब करने लगा। मगर अब ख्वाहिश नहीं रही शहरी जिंदगी और किसी मुलाजमत की। मैंने सुना है तुम कायद छिनवारी के दामाद बनकर फिर अगले कबायली सरदार बनने वाले हो। वो बिल्कुल आम से लहजे में कह रहे थे और इस पल साशा को लगा कि वो सांस नहीं ले पाएगी। हाँ, वो तो ऐसा ही चाहते हैं। इसने बहुत अधूरी छोड़ दी। आमिर गिलानी अपनी बेटी का सफेद पड़ता चेहरा देख रहे थे। और तुम क्या चाहती हो? क्या सोचा है फिर? इस रिश्ते को आगे बढ़ाओगे या फिर आगे बढ़ोगे? साद एक पल को खामोश रह गया, फिर साशा की तरफ देखा। वो इसी को देख रही थी। आंखों में एक बेचैनी भरा ठहराव था। साशा की माँ फरीदा खानम, इसके दोनों भाई और छोटी बहन भी साशा को देख रहे थे। साशा अगर चाहें तो मैं इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। साशा का दिल एक दिन तेजी से धड़कने लगा था।
تو پھر سرداری پر دستبردار ہو گئے یا دوسری شادی کرو گے؟ اور اس پر ساشا سانس نہیں لے پائی۔ نہیں، میں سرداری میں دلچسپی نہیں لیتا اور دوسری شادی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ میں کبھی بھی دوسری شادی کے حق میں نہیں رہا۔ ساشا نے سر جھکا لیا۔ تم کیا کہتی ہو ساشا؟ فریدہ خانم نے بے چینی سے اپنی بیٹی کو دیکھا۔ میں بھی یہی چاہتی ہوں جو ساتھ چاہتا ہے، اس نے اس طریقے سے کہا نہیں تھا کہ ساتھ بیٹھا گیا، مسکرایا، اور پھر اگلے ہی پل اس نے جھیپ کر اپنی مسکراہٹ چھپائی کہ یہ حرکت عامر گیلانی سے چھپی نہ رہ سکی۔ وہ بھی مسکرا دیے تھے۔ وہ ایک ہفتہ شہر میں رک کر دوبارہ چترال کی طرف جا رہے تھے۔ وہ وہاں رہ کر بھی ایک کمرے میں نہیں تھے، وہ اکثر اپنے خاندان والوں کے ساتھ ہی رہتی۔ سارے انتظار میں ہی تھا کہ کس طرح وہ کچھ پل تنہائی میں اس کی قربت پالے، اس کے سامنے محبت کا اقرار کرے اور اس کا اظہار سنے۔ گاڑی پر پرکھا راستوں سے گزر رہی تھی۔ وہ چترال کی حدود میں داخل ہو چکے تھے۔ ٹھنڈی فضائیں، پرنم ہوا اور ہلکی بارش۔ موسم کتنا حسین ہو رہا ہے نا؟ وہ مسکراتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ بالکل میرے دل کے موسم کی طرح۔ کیا تم سچ میں مجھ سے محبت ہو گئی ہے یا تو میرے ڈیڈ کا دل رکھ رہے تھے؟ ادھر میری آنکھوں میں دیکھو ذرا۔ وہ مسکراتے ہوئے لہجے میں اسے اپنی طرف دیکھنے پر مجبور کر گیا۔ وہ اس کی طرف دیکھ رہی تھی کہ آنکھوں میں جانے کتنے جذبے تجھے نام دینا بھی اس کے لیے آسان نہ تھا۔ وہ بہت گہری لو دیتی نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ساشا کا دل تھم گیا، چہرہ سر پڑا، اس نے نگاہیں جھکا لی۔ اف ساشا، وہ ایک دم گمبھیر لہجے میں دل پر ہاتھ رکھ کر بولا۔ اس طرح شرما دیں گے مکمل طور پر دل میں اتر گئی ہوں۔ یقین نہیں آتا اتنا میٹھا بھی بول سکتی ہے ساشا میڈم، شرما سکتی ہے، مسکرا بھی سکتی ہے۔ تم نے مجھے کیا سمجھا تھا؟ وہ ایک دم آنکھیں اٹھائے شکایتی انداز میں روٹھ کے بولی۔ سارے روپ نئے ہیں نا تمہارے، اس لیے نہ صرف حسین لگ رہے ہیں بلکہ ہضم بھی نہیں ہو رہے ہیں۔ مسکرا کے کہہ رہا تھا اور بارش تیز ہونے لگی۔ راستے پر خطر تھا۔ اس نے گاڑی ایک طرف لگا دی اور ویڈیو کا بٹن آن کر دیا۔ گاڑی کیوں روک دی؟ موسیقی اور گیت کے بول سے گھبرا کر ساشا نے جلدی سے کہا تھا۔ وہ رومان افیئرز محبت جیسے معاملوں میں کبھی نہیں پڑی تھی۔ اس کا دل کبھی کسی کے لیے نہیں دھڑکتا، اسے کبھی کسی کے لیے کچھ محسوس نہیں ہوا تھا، لیکن گزرے ان مہینوں میں ساتھ وہ واحد شخص تھا جو قطرہ قطرہ اس کی ذات میں داخل ہوا تھا، اور یہ احساسات اور جذبات اس کے لیے بالکل نہیں تھے۔ تو شرمانا اور گھبرانا ایک عام بات تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے یہ انداز اور یہ روح ساتھ کے دل پر بجلیاں بن کر گرتا ہے۔ بارش میں چلیں؟ وہ گاڑی میں پھیلی معنی خیز خاموشی سے گھبرا کے بولی تو سعد نے اس کی پکار پر لبیک کہتے سر ہلا دیا۔ وہ گاڑی سے نکلی تو سعد نے اسے خود سے قریب کیا۔ وہ جس کی قربت سے خفیف ہو رہی تھی، اس کے یوں خود کو اپنی طرف سمیٹنے پر مزید گھبرا گئی۔ منظر بہت حسین تھا۔ چاند بادل میں چھپتا تو روشنی پھیلتی، ٹھہرتا تو اندھیرا چھا جاتا۔ وہ اسی لیے درخت کے نیچے آیا جہاں بارش نہیں تھی۔ وہ بارش کے منظر کو دیکھ رہی تھی اور جانتی تھی سعد کی پرتپش نگاہوں کا مرکز اس کا وجود ہے۔ یہ منظر، یہ پل اور چاہت کا یہ احساس پھر نہیں ملے گا۔ ایسے نظریں کیوں چرا رہی ہو؟ اس نے گہرے لہجے میں شکوہ کیا تو وہ بے اختیار اس کی طرف دیکھنے لگی۔ اس پل سعد نے اسے مزید اپنے قریب کیا تو وہ اس کے سینے سے آ لگی۔ نظریں جھک سی گئی تھی۔ سعد اس کی قربت اور ان لمحوں کی خوبصورتی میں کھو رہا تھا۔ I love you، اس نے کہا اور ساشا کی دھڑکن کا شور محسوس کیا۔ مسکراہٹ گہری ہوئی۔ جواب نہیں دو گی؟ I love you too، میری طرف دیکھ کر بولو، سعد نے خمار آلود لہجے میں کہا تو اس نے بڑی مشکل سے نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ اس کے حصار میں کھڑی جذبات کی روح میں پگھل رہی تھی۔ I love you too، سعد بے اختیار ہنس دیا۔ ساشا کی نظریں پھر جھکتی۔ اس سے قبل ہی اس نے ساشا کی تھوڑی پکڑ اس کے لبوں کو اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ یہ منظر اس خوبصورت فضا میں قید ہوا تھا